बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मोहम्मद खुज़ाम आशिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है गर्दिश दौरां। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेमिसाल जुराअत और बहादुरी की दास्तान लेकर हाजिर हुए हैं, जिसका नाम है शमशीर बेनयाम और किस्त नंबर 6 है, जिसे लिखा हुआ है अनायतुल्लाह अल्तमश ने। तो चलें इस दास्तान को शुरू करते हैं। कुरैश ने जब रसूल अकरम के फिदाइन की शजाअत का ये आलिम देखा तो कुछ पीछे हटकर इन पर तीरों के साथ साथ पत्थर भी बरसाने लगे। इसके साथ ही कुरैश के चंद एक घुड़सवार सरपट घोड़े दौड़ाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला आवर हुए, लेकिन आपके साथियों के तीर इनके जिस्मों में उतरकर इन्हें वापस चले जाने पर मजबूर कर देते थे। इस सूरत हाल से बचने के लिए कुरैश ने चारों तरफ से तीरों और पत्थरों का मी बरसा दिया। खालिद को अकरमा ने बताया था कि अबू दजाना रसूल अकरम के आगे जा खड़े हुए। इनकी पीठ दुश्मन की तरफ थी। अबू दजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बैक वक़्त दो काम कर रहे थे। एक ये कि वो अपने तीर साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देते जा रहे थे और साद बड़ी तेजी से तीर चला रहे थे। इसके साथ ही अबू दजाना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीरों से बचाने की कोशिश कर रहे थे। तीरों और पत्थरों की बारिश में कोई ना देख सका कि अबू दजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा किस हाल में हैं। जब अबू दजाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा गिर पड़े तो इस वक्त देखा गया कि इनकी पीठ में इतने तीर उतर गए थे कि इनकी पीठ खार पुश्त की पीठ लगती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने के लिए आपके कई साथियों ने जान दे दी, लेकिन अकरमा और इसके घुड़सवारों और प्यादों पर इतनी दहशत तारी हो चुकी थी कि वो पीछे हट गए। कुरैश थक भी गए थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों का जायजा लिया। हर तरफ खून ही खून था, लेकिन जख्मियों को उठाने और मरहम पट्टी करने का मौका ना था। दुश्मन एक और हल्ला बोलने के लिए पीछे हटा था। मुझे कुरैश के एक और आदमी का इंतजार है, रसूल अकरम ने अपने साथियों से कहा। कौन है वो या रसूल अल्लाह? आपके एक सहाबी ने पूछा। क्या वो हमारी मदद को आ रहा है? नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मुझे कत्ल करने आएगा। उसे अब तक आ जाना चाहिए था। लेकिन वो कौन है? अबी बिन खलफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबी बिन खलफ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुटर मुखालफिन में से था। वो मदीने का रहने वाला था। उसे जब पता चला कि रसूलुल्लाह ने नबुवत का दावा किया है तो एक रोज वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहम्मुल और बुर्दबारी से इसे इस्लाम कबूल करने की दावत दी। क्या तुम मुझे इतना कमजोर समझते हो कि मैं तुम्हारे इस बेबुनियाद अकीदे को कबूल कर लूंगा? अबी बिन खलफ ने गुस्ताखाना लहजे में कहा था, मेरी बात गौर से सुन ले मोहम्मद। किसी रोज मेरा घोड़ा देख लेना। इसे मैं इस वक्त के लिए मोटा ताजा कर रहा हूँ, जब तुम कुरैश को फिर कभी जंग के लिए ललकारोगे। अब बद्र के ख्वाब देखने छोड़ दो। मैं इसी घोड़े पर सवार होऊंगा और तुम मुझे मैदाने जंग में अपने सामने देखोगे, और मैं अपने देवताओं की कसम खाकर कहता हूँ कि तुम्हें अपने हाथों से कत्ल करूंगा। उबी, रसूल खुदा ने मुस्कुरा कर कहा था, जिंदगी और मौत इस अल्लाह के इख्तियार में है जिसने मुझे नबूवत अता फरमाई है और मुझे गुमराह लोगों को सीधे रास्ते पर लाने का फर्ज सौंपा गया है। ऐसी बात मुंह से ना निकालो जिसे मेरे अल्लाह के सिवा कोई भी पूरा ना कर सके। यूं भी तो हो सकता है कि तुम मुझे कत्ल करने आओ और तुम मेरे हाथों कत्ल हो जाओ। उबी बिन खलफ रसूल अल्लाह की इस बात पर तंजिया हंसी हंस पड़ा और हंसता हुआ चला गया। अब ओहद के मार्के में रसूल खुदा को अबी बिन खलफ याद आ गया। जूं ही आपने इसका नाम लिया तो दूर से एक घोड़ा सर पर दौड़ता आया। सबने इधर देखा। मेरे अजीज साथियों, रसूल अकरम ने अपने साथियों से कहा,
مجھے کچھ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ سوار جو ہماری طرف بڑھتا آ رہا ہے یقیناً ابی ہی ہوگا۔ اگر وہ ابی ہوا تو اسے روکنا نہیں، اسے میرے سامنے اور میرے قریب آنے دینا۔ مورخین واقدی مغاری اور ابن حشام نے لکھا ہے کہ وہ سوار ابی بن خلف ہی تھا۔ اس نے للکار کر کہا، سنبھل جا محمد، ابی آ گیا ہے، یہ دیکھ میں اسی گھوڑے پر سوار ہوں جو تمہیں دکھایا تھا۔ یا رسول اللہ، رسول اللہ کے ساتھیوں میں سے 3-4 نے آگے ہو کر کہا، ہمیں اجازت دیں کہ اسے آپ کے قریب آنے تک ختم کر دیں۔ نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسے آنے دو، میرے قریب آنے دو، اسے راستہ دے دو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر زنجیروں والی خود تھی۔ اس کی زنجیریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے آگے اور دائیں بائیں لٹک رہی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں برشی تھی اور تلوار نیام میں تھی۔ ابی کا گھوڑا قریب آ گیا تھا۔ آگے آ جا ابی، رسول خدا نے للکار کر کہا، میرے سوا تیرے ساتھ کوئی نہیں لڑے گا۔ ابی بن خلف نے اپنا گھوڑا قریب آ کر روکا اور تنزیہ کہا لگایا۔ اسے شاید پورا یقین تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دے گا۔ اس کی تلوار بھی نیام میں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب چلے گئے۔ وہ بڑے طاقتور گھوڑے پر تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر۔ اس نے ابھی تلوار نکالی ہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر اور اچھل کر اس پر برشی کا وار کیا۔ وہ وار بچانے کے لیے ایک طرف جھک گیا لیکن وار خالی نہ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برشی کی انی اس کے دائیں کندھے پر ہنسلی کی ہڈی سے نیچے لگی۔ وہ گھوڑے سے گر پڑا اور اس کی پسلی ٹوٹ گئی۔ مورخ لکھتے ہیں کہ رسول خدا کا وار اتنا کاری نہ تھا کہ ابی جیسا قوی ہیکل آدمی اٹھ نہ سکتا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر دوسرا وار کرنے کو دوڑے۔ وہ گھوڑے کی دوسری طرف گرا تھا، اس پر شاید دہشت طاری ہو گئی تھی یا آپ کا وار اس کے لیے غیر متوقع تھا۔ وہ اٹھا اور اپنا گھوڑا وہیں چھوڑ کر بھاگ گیا۔ وہ چلاتا جا رہا تھا، محمد نے مجھے قتل کر دیا ہے، اے اہل قریش، محمد نے مجھے قتل کر ڈالا ہے۔ قریش کے کچھ آدمیوں نے اس کے زخم دیکھے تو اسے تسلی دی کہ اسے کسی نے قتل نہیں کیا، زخم بالکل معمولی ہیں۔ لیکن اس پر نہ جانے کیسی کیفیت طاری ہو گئی تھی کہ اس کی زبان سے یہی الفاظ نکلتے تھے، میں زندہ نہیں رہوں گا، محمد نے کہا تھا کہ میں اس کے ہاتھوں قتل ہو جاؤں گا۔ ورق ابن حشام نے یہاں تک لکھا ہے کہ ابی نے یہ الفاظ بھی کہے تھے کہ اگر محمد مجھ پر صرف تھوک دیتا تو بھی میں زندہ نہ رہ سکتا۔ جب احد کا معرکہ ختم ہو گیا تو ابی قریش کے ساتھ مکہ کو روانہ ہوا۔ راستے میں انہوں نے پڑاؤ کیا تو ابی مر گیا۔ خالد کو آج 4 برس بعد وہ وقت کل کی بات کی طرح یاد آ رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ مسلمانوں کو اہل قریش کچل کر رکھ دیں گے، لیکن مسلمان جس طرح جانیں قربان کر رہے تھے اس نے خالد کو پریشان کر دیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے مسلمان پیادوں سے قریش کے گھوڑے بھی خوفزدہ ہیں۔ خالد نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور اس خون ریز مارکے میں ابو سفیان کو تلاش کرتا ہوا اس تک پہنچا۔ کیا ہم مسلمانوں کو فیصلہ کن شکست دینے کے قابل نہیں رہے؟ خالد نے ابو سفیان سے کہا، کیا قریش کی ماؤں کے دودھ ناقص تھے کہ یہ ان مٹھی بھر مسلمانوں سے خوفزدہ ہوئے جا رہے ہیں؟ دیکھو خالد، ابو سفیان نے کہا، تم اپنے سواروں کے پاس جاؤ، تمہاری قیادت کے بغیر وہ بکھر جائیں گے۔ محمد اور اس کے ساتھیوں پر حملہ کرنے کے لیے میں پیادے بھیج رہا ہوں۔ آج مدینہ کی طرف جاتے ہوئے خالد کو افسوس ہو رہا تھا کہ ابو سفیان نے اس کے ایک عزم کو کچل ڈالا تھا۔ رسول خدا کو قتل کرنا وہ اپنا فرض سمجھتا تھا۔ وہ رسول خدا کو قتل کر کے اپنے سب سے بڑے دیوتاؤں حبل اور عزا کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے سالار کا حکم ماننا ضروری سمجھا اور اپنے سوار دستے کی طرف چلا گیا۔
اسے اتنا اطمینان ضرور تھا کہ رسول اکرم کے ساتھ اب چند ایک ساتھی ہی رہ گئے ہوں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا اب کوئی مشکل نہیں ہوگا اور اس کے بعد مسلمان اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ خالد کو میدان جنگ کی کیفیت بڑی اچھی طرح یاد تھی۔ اس نے ذرا بلندی سے دیکھا تھا کہ احد کے دامن میں دور دور تک زمین خون سے لال ہو گئی تھی، کہیں گھوڑے تڑپ رہے تھے اور کہیں خون میں نہائے ہوئے انسان کراہ رہے تھے۔ زخمیوں کو اٹھانے کا ابھی کسی کو بھی ہوش نہیں تھا۔ پھر اس نے دیکھا پیادہ قریش رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گئے تھے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کا حلقہ بھی توڑ لیا تھا۔ قریش کے تین آدمی عتبہ بن ابی وقاص، عبداللہ بن شہاب اور ابن کما رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسانے لگے۔ عجیب صورت یہ تھی کہ عتبہ کا سگا بھائی سعد بن ابی وقاص رسول اکرم کی حفاظت میں لڑ رہا تھا۔ رسول اکرم کے ساتھیوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی یا وہ لڑتے لڑتے بکھر گئے تھے۔ عتبہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پتھر برسائے، ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے والے دو دانت ٹوٹ گئے تھے اور نچلا ہونٹ زخمی ہو گیا۔ عبداللہ کے پتھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر خاصا گہرا زخم آ گیا۔ ابن کما نے قریب آ کر اتنی زور سے پتھر مارا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کی زنجیر کی دو کڑیاں ٹوٹ کر رخسار میں اتر گئیں۔ ان سے رخسار کی ہڈی بھی بری طرح مجروح ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برشی سے دشمنوں پر وار کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن دشمن قریب نہیں آتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون اتنا نکل گیا تھا کہ آپ گر پڑے۔ اس وقت آپ کے ایک صحابی طلحہ نے، جو قریش کے دوسرے آدمیوں کے ساتھ لڑ رہے تھے، دیکھ لیا اور دوڑتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے۔ ان کی للکار پر ان کے دوسرے ساتھی بھی آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے گرانے والے قریش آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تلواروں سے حملہ کرنے ہی والے تھے کہ سعد بن ابی وقاص نے اپنے سگے بھائی عتبہ پر حملہ کر دیا۔ عتبہ اپنے بھائی کا غیظ و غضب دیکھ کر بھاگ اٹھا۔ طلحہ نے رسول خدا کو سہارا دے کر اٹھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح ہوش میں تھے۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے ان آدمیوں کو بھگا دیا تھا جنہوں نے رسول کریم پر حملہ کیا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص پر قابو پانا مشکل ہو رہا تھا۔ سعد کہتے تھے، میں اپنے بھائی کو قتل کر کے اس کے جسم کے ٹکڑے کر دینا چاہتا ہوں جس نے میری موجودگی میں میرے نبی پر حملہ کیا ہے۔ وہ اکیلے ہی قریش کی طرف دوڑنے کی کوشش کرتے تھے۔ انہیں بڑی مشکل سے روکا گیا۔ اگر رسول خدا انہیں رکنے کا حکم نہ دیتے تو وہ کبھی نہ رکتے۔ قریش غالباً بہت ہی تھک گئے تھے، وہ مارکے سے منہ موڑ گئے تھے۔ تب رسول اکرم کے ساتھیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کی طرف توجہ دی۔ جو خواتین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی پلایا، کپڑوں سے زخم صاف کیے۔ اس وقت یہ دیکھا گیا کہ خود کی زنجیروں کی ٹوٹی ہوئی کڑیاں آپ کے رخسار کی ہڈی میں اتری ہوئی ہیں۔ ایک صحابی ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ، جو عرب کے ایک مشہور جراح کے فرزند تھے، آگے بڑھے اور آپ کے رخساروں سے کڑیاں نکالنے لگے، لیکن ہاتھوں سے کڑیاں نہ نکلیں۔ آخر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے دانتوں کی مدد سے ایک کڑی نکال لی، لیکن جب دوسری کڑی نکالی تو کڑی تو نکل آئی، لیکن ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے سامنے کے دو دانت ٹوٹ گئے۔ اس کے بعد لوگوں نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو الاسرم کہنا شروع کر دیا، جس کا مطلب ہے وہ آدمی جس کے سامنے والے دانت نہ ہوں۔ پھر وہ اسی نام سے مشہور ہو گئے۔ ام ایمن، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دایا رہ چکی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھکی ہوئی تھی۔ اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت سنبھل چکی تھی۔ اچانک ایک تیر ام ایمن کی پیٹھ میں اتر گیا اور اس کے ساتھ ہی دور سے ایک کہکہا سنائی دیا۔ سب نے ادھر دیکھا تو قریش کا ایک آدمی حبان بن ارقا دور کھڑا ہنس رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں کمان تھی، یہ تیر اسی نے چلایا تھا۔
वो हंसता हुआ पीछे को मुड़ा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर साद बिन अबी वकास को देकर कहा कि ये शख्स यहाँ से तीर लेकर ही वापस जाए। साद रज़ी अल्लाह अन्हा ने, जो तमाम कबाइल में तीर अंदाजी में खसूसी शोहरत रखते थे, कमान में तीर डालकर हब्बान पर चलाया। तीर हब्बान की गर्दन में उतर गया। साद के तमाम साथियों ने बड़ी जोर से कहकहा लगाया। हब्बान ने डगमगाते हुए चंद कदम उठाए और वो गिर पड़ा। आज खालिद जब मदीना की तरफ जा रहा था और ओहद की पहाड़ी उफक से ऊपर ही ऊपर उठती आ रही थी, उसे अपने कुछ साथी याद आने लगे। अकीदों के इख्तलाफ ने भाई को भाई का दुश्मन बना दिया था, लेकिन खालिद को ये ख्याल भी आया कि बाज लोग अपने अकीदे को इसलिए सच्चा समझते हैं कि वो इसके पैरोकार होते हैं। हक और बादल के फर्क को समझने के लिए बड़ी मजबूत शख्सियत की जरूरत होती है। एक सवाल इसे फिर परेशान करने लगा, मैं मदीना क्यों जा रहा हूँ? अपना अकीदा मदीने वालों पर ठोंसने के लिए या इनका अकीदा अपने ऊपर मुसल्लत करने के लिए? इसे अबू सुफियान की आवाज सुनाई दी, जो एक ही रोज पुरानी थी। क्या ये सच है कि तुम मदीना जा रहे हो? क्या तुम्हारी रगों में वलीद का खून सफेद हो गया है? सेहरा में जाते हुए इन आवाजों ने कुछ दूर तक इसका ताकुब किया। फिर वो अपने इन दोस्तों की याद में खो गया, जिनके खिलाफ वो लड़ा और जिनका खून इसके सामने बह गया था। इनमें एक मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हा थे। कुरैश जो मार्का से मुंह मोड़ गए थे, कुछ दूर ही पहुंचे थे कि खालिद ने अपने घोड़े को एड़ लगाई और अबू सुफियान को जा पकड़ा। उसने अबू सुफियान से पूछा कि तुम लोग जंग को अधूरा छोड़कर कहाँ जा रहे हो? मुसलमानों का दम खम खत्म हो चुका है। अबू सुफियान भी यही चाहता था कि ये मार्का फैसला कुन नतीजे पर पहुंचे। कुरैश के चंद सवार वहीं से पलट आए। खालिद देख चुका था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं। यहाँ फिर अबू सुफियान ने खालिद को किसी और तरफ भेज दिया और कुछ आदमियों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमले का हुक्म दिया। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ और मुसलमान आन मिले थे। मोअज़्ज़िज़ सामईन, शमशीर बेनयाम की किस्त नंबर 6 यहाँ पर मुकम्मल हो गई है। इस ईमान अफरोज़ दास्तान की अगली एक साथ देखने के लिए हमारे चैनल गर्दिश दौरां को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चाहते हैं कि इस सिलसिले की अगली एक साथ आप तक फौरन और सबसे पहले पहुँचे, तो घंटी के निशान को भी दबा दीजिए। तो मिलते हैं इस सिलसिले की अगली किस्त के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर